السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پردہ نشین ماں اور بہنوں آج ہماری مختصر سی گفتگو کا عنوان ہے دعا کی اہمیت اور دعا کی قبولیت کے اسباب پہلے ہم یہ بتائیں گے کہ دعا کیا ہے دعا کتنی اہم چیز ہے اور پھر ہم اس پر گفتگو کریں گے کہ کیا کیا ہم ایسے کام کر سکتے ہیں جس سے ہماری دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو سب سے پہلے دعا کا مطلب سمجھ لیجیے عربی زبان میں دعا کہتے ہیں طلب کرنے کو ڈیمانڈ کرنے کو مانگنے کو یا کسی کو کال کرنے کو کسی کو بلانے کو ہم اللہ سے جب دعا کرتے ہیں تو دو چیزیں ہم اللہ سے مانگتے ہیں یا تو ہم اپنے فائدے کی کوئی چیز مانگتے ہیں یا کسی نقصان دہ چیز سے پناہ طلب کرتے ہیں یہی تو ہوتی ہے دعا دو ہی چیزوں کا نام دعا ہے فائدے کا حصول اور نقصان کو ہٹانا یہ دعا کا مقصد ہو دعا سب سے بڑی عبادت ہے اس سے بڑی کوئی عبادت ہے میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کے 24 پارے کی ایک آیت پڑھی سورہ مومن کی آیت نمبر 60 اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں دعا کو عبادت قرار دی وَقَالَ رَبُّكُمْ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ تمہارے پروردگار نے اعلان کر دیا ہے تمہارے رب نے یہ کہہ دیا ہے اے میرے بندو تم مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں دیکھیے دعا کا ذکر کیا اس کے بعد اللہ تعالیٰ اسی دعا کو عبادت کہہ رہا ہے
इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती, जो लोग मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं, मेरे आगे हाथ नहीं फैलाते, मुझसे दुआ नहीं करते, सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन, वो जलील होकर जहन्नम में जाएंगे। इस आयत करीमा से तीन बातें मालूम। पहली बात तो ये मालूम हुई कि दुआ करें हम, अल्लाह दुआ कबूल करेगा। दूसरी बात यह मालूम हुई कि दुआ इबादत है। और तीसरी बात यह मालूम हुई कि बड़ा बदनसीब और घमंडी है वो आदमी जो अल्लाह की बारगाह में हाथ न फैलाए। दुनिया वाले मांगने पर नाराज होते हैं, अल्लाह ना मांगने पर नाराज होते हैं। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तिर्मिजी की रिवायत, इन्नहु मन लम यसअलिल्लाह यग़ज़ब अलैह, जो अल्लाह के आगे सवाल नहीं करता है, जो अल्लाह से नहीं मांगता है, अल्लाह उससे नाराज होता है, उसके ऊपर गुस्सा करता है। अरबी के एक शायर ने बड़ी अच्छी बात कही है, अल्लाहु यक्ज़िबु इन तरक्त सुआलहु व बुनैयु आदम ही न युसअलु यक्ज़िबु। अरबी का शायर कहता है कि अल्लाह से ना मांगा जाए तो अल्लाह नाराज होता है, इंसान से मांगा जाए तो इंसान नाराज होता है ना। कोई हमारे पास बार बार हमारे घर पर आए कि साहब हमारी मदद कर दो, हमारी मदद कर दो, हम एक बार करेंगे, दो बार करेंगे, तीसरी बार हम भी झिड़क देंगे, मगर अल्लाह वो है कि वो कहता है कि बार बार मुझसे मांगो। तो हमारे दीन में दुआ की बड़ी है। कुरान मजीद का आगाज दुआ से है, कुरान का इख्तिताम भी दुआ पर। कुरान की पहली सूरत कौन सी है, है? सूरह बकरा, सूरह फातिहा क्या दुआ है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम दुआ है कि नहीं? और कुरान की आखिरी सूरत कुल औज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास, ए नबी आप कह दीजिए मैं पनाह तलब करता हूं लोगों के रब की, लोगों के बादशाह की, हर शैतान के वसवसे से, हर खन्नास के वसवसे से। तो कुरान का आगाज भी दुआ से और कुरान का इख्तिताम भी दुआ से हो रहा है। अल्लाह ताला ने कुरान के 17वें पारे में सूरह अंबिया के अंदर, सूरत का नाम ही सूरह अंबिया है, उसमें बहुत सारे नबियों के वाकयात बयान किए, मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया, ईसा अलैहिस्सलाम का वाकया, अय्यूब अलैहिस्सलाम का वाकया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया, मुख्तलिफ नबियों का वाकया बयान करने के बाद अल्लाह ताला कहता है इन्नहुम कानू युसारियूना फिल खैरात, ऐ लोगो मेरे ये जो नबी दुनिया में आए, मेरे जो रसूल दुनिया में आए, इन्नहुम कानू युसारियूना फिल खैरात, ये नेकी के कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे, यदऊनना रगबं व रहबा, और मेरे सारे नबी मेरी बारगाह में दुआएं किया करते थे, मुझसे उम्मीद लगाया करते थे, मुझसे डरा करते थे। तो गोया दुआ करना ये नबियों का तरीका है। मुस्लिम शरीफ के अंदर एक हदीस है और हदीस हदीस कुदसी है। हदीस कुदसी का मतलब जानते हैं आप? जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी हदीस में यह कहें कि अल्लाह ताला ऐसा फरमाता है तो उस हदीस को क्या बोलते हैं? हदीसे कुदसी कहते हैं। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते कि अल्लाह ताला फरमाता है, क्या फरमाता है बड़े गौर से सुनिएगा, या इबादी इन्नी हर्रमतु ज़ुल्मा अला नफ्सी, ऐ मेरे बंदो मैंने अपने ऊपर जुल्म को हराम कर दिया है, मैं जुल्म नहीं कर सकता। अल्लाह ताला जुल्म नहीं कर सकता, अल्लाह की शान से, अल्लाह इससे पाक है कि वो किसी पर जुल्म करे। फला तजालमू, तो ऐ मेरे बंदो तुम भी एक दूसरे के ऊपर जुल्म मत किया करो। या इबादी कुल्लुकुम ज़ालिम, ऐ मेरे बंदो तुम सब के सब गुमराह हो। इल्ला मन हदैतुहु, सिवाय उसके जिसको मैं हिदायत दे दूं। फस्तहदूनी अहदिकुम, ऐ मेरे बंदो तुम मुझसे हिदायत मांगो, मैं हिदायत दूंगा। या इबादी कुल्लुकुम जाइउन इल्ला मन अतअमतुहु, ऐ मेरे बंदो तुम सब के सब भूखे हो सिवाय उसके जिसे मैं खाना खिलाऊं, लिहाजा तुम मुझसे खाना मांगो, मैं तुम्हें खाना दूंगा।
या इबादी कुल्लुकुम आरियुन, ऐ मेरे बंदो तुम सब के सब नंगे हो, इल्ला मन कसौतहु, सिवाय उसके जिसको मैं कपड़ा पहना दूं। फस्तक सूनी, तो तुम मुझसे कपड़ा मांगो, अक्सुकुम मैं तुम्हें कपड़ा पहनाऊंगा। क्या मतलब? दुनिया में तीन ही चीजें इंसान की बेसिक नीड होती है, जरूरत, रोटी कपड़ा और मकान। अल्लाह ने कहा जो मांगना है मुझसे मांगो। अब एक सवाल पैदा हुआ, अल्लाह कितना देगा? हिंदुस्तान में 125 करोड़ की आबादी है, पूरी दुनिया में अरबों की आबादी है, अल्लाह से सब दुआ कर रहे हैं, अल्लाह सबको दे रहा है। अल्लाह ने हमारे सवाल का जवाब फरमाया, या इबादी लौ अन्न अव्वलकुम व आखिरकुम व इंसकुम व जिन्नकुम कानू अला अत्का कल्बि रजुलिन वाहिदिन मिनकुम, ऐ मेरे बंदो, दुनिया में अब तक जितने इंसान आए, जितने जिन्नात आए, जितने पहले के जमाने में आए, जितने बाद में आने वाले, सारे के सारे इंसान अगर मुत्तकी बन जाएं, परहेजगार बन जाएं, अल्लाह से डरने वाले बन जाएं, मा ज़ादा फी मुल्की शैया, अल्लाह की हुकूमत में कोई बढ़ोतरी होने वाली नहीं है। ये ना समझिएगा कि अल्लाह नऊज़ु बिल्लाह हमारी दुआ का मोहताज है, हमारी नमाज का मोहताज है, हमारे सजदे का मोहताज है। अल्लाह की हुकूमत में कोई बढ़ोतरी हम नहीं कर रहे उसे मांग के उसकी बारगाह में सजदा कर। ऐ मेरे बंदो, सारी कायनात के लोग मिलकर के नाफरमान हो जाएं, गुनेगार हो जाएं, मान कसम इन मुल्क की शैया, मेरी सल्तनत में कोई कमी आने वाली नहीं है। ऐ मेरे बंदो, मैं अगर कायनात के तमाम लोगों को जो मांगे वो दे दूं, जो सवाल करे वो दे दूं, जो चाहिए वो दे दूं। अल्लाह फरमाता है मा नकस ज़ालिका मिम्मा इंदी, मेरे खजाने में कोई कमी आने वाली नहीं है, इल्ला कमा यनकुसुल मखीतु इज़ा उदखिलल बहरा। कहा कि सुई को अगर पानी में डाल दिया जाए, समुंदर के पानी में सुई को डाल दिया जाए, तो सुई पर कितना पानी लगेगा? कितना? 1 लीटर लग जाएगा है? समुंदर में अगर सुई को डाल के बाहर निकाले तो जो सुई पर जो पानी लगेगा, अल्लाह ने फरमाया बस समझो मेरे खजाने पर उतना ही फर्क पड़ने वाले हैं। हालांकि उतना भी फर्क नहीं पड़ेगा, ये तो अल्लाह ने हमें समझाने के लिए कहा है। अल्लाह के खजाने में तो उतना भी, यानी हमारे हिसाब से जो सबसे छोटी मिसाल है कि समुंदर के पानी में सुई को डाल के निकाल लिया जाए, अल्लाह कहता है कि बस मैं सबको देता चला जाऊं, मेरे खजाने में कोई कमी आने वाली नहीं है। तो ये अल्लाह के साथ है, ये दुआ की अहमियत है। दुआ जब हम करें तो हमें चाहिए कि हम अपने नबी की दुआएं याद करें। अल्लाह के नबी की दुआओं में, छोटे छोटे जुमलों में बड़ी बड़ी बातें होती। मैं 2 दुआएं मिसाल के तौर पर, फॉर एग्जांपल, आपको समझा देता हूं कि अल्लाह के रसूल की दुआएं कैसी होती थी। इब्ने माजा शरीफ के अंदर ये हदीस मौजूद है, अम्मा आयशा कहती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ मुझे सिखाई, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिनल खैर कुल्लिही आजिलिही व आजिलिही मा अलिमतु मिनहु व मा लम अअलम। ऐ अल्लाह, मैं तुझसे सवाल करता हूं भलाई का, खैर का, अच्छे कामों का, आजिल ही दुनिया के अंदर भी व आजिल ही और आखरत के अंदर भी, मा अलिम तुम इन्हो जो मैं जानता हूं, व मा लम अअलम जो मैं नहीं जानता, व अऊज़ु बिका मिनश शर्र कुल्लिही और ऐ अल्लाह मैं तमाम बुराइयों से तेरी पनाह चाहता हूं, आजिल ही दुनिया के अंदर भी व आजिल ही और आखिरत के अंदर भी, मा अलिम तुम इन्हो जो मैं जानता हूं, व मालम आलम जो नहीं जानता हूं। छोटी सी दुआ में अल्लाह के नबी ने पूरी कायनात को समेट। एक और दुआ देखिए, मुस्लिम शरीफ के अंदर यह दुआ मौजूद है, अल्लाह के प्यारे नबी अक्सर यह दुआ किया, अल्लाहुम्मा असलिह ली दीनी, ऐ अल्लाह तू मेरे दीन के मामले को दुरुस्त कर दे, मेरे दीन की इसलाह कर दे, अल्लज़ी हुआ इस्मतु अम्री, दीन के ऊपर ही मेरी बुनियाद है, बुनियाद तो दीन पर है ना, असल तो दीन है, वो असलिह ली दुनियाया और ऐ अल्लाह तू मेरी दुनिया को भी बेहतर बना दे, अल्लती फीहा माआशी, इसलिए कि जिंदगी तो दुनिया ही के अंदर मुझे गुजारनी है।
دین کے ساتھ ساتھ دنیا کا بھی سوال کر رہے ہیں اللہ کے لیے. دین ہو گئی, دنیا ہو گئی, اب کیا بچا؟ آخرت بچی. وَأَصْلِحْ لِي آخرتی التی الیہا معادی, اور اے اللہ تو میری آخرت کو بھی بنا دے, التی الیہا معادی, کیونکہ مرنے کے بعد مجھے آخرت ہی میں جانا ہے, آخرت کی زندگی گزارنی ہے. وَجْعَلِ الْحَيَاةَ زِيَادَةً لِي فِي كُلِّ خَيْرٍ, اور اے اللہ تو مجھے جتنی زندگی بھی دینا اس زندگی میں مجھے زیادہ سے زیادہ نیکی کے کام, بھلائی کے کام کرنے کی توفیق دینا. وَجْعَلِ الْمَوْتَ رَاحَةً لِي مِنْ كُلِّ شَرٍ, اور اے اللہ جب مجھے تو موت دینا تو ہر برائی سے, ہر مصیبت سے مجھے راحت دینے کے لیے موت دے دینا. جب میری زندگی میں مصیبتیں آ جائیں, برائیاں آ جائیں تو مجھے موت دے دینا. یہ بہترین دعا ہے جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانگا کرتے. تو میرے بھائیوں, دعا بڑی اہم چیز ہے. اللہ کی بارگاہ میں جب بندہ ہاتھ پھیلاتا ہے, اللہ اپنے بندے کی دعا کو جلدی لوٹاتا نہیں. ترمذی کی روایت ہے, اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں, ان اللہ حیی کریم, اللہ تعالیٰ حیا والا ہے, کرم والا ہے. اب دیکھو, اللہ حیا والا ہے. ایک تو ہم لوگ بھی حیا کرتے ہیں, حیا آتی ہم لوگوں کو, ایک اللہ کو حیا آتی ہے. لیکن اللہ کی حیا میں اور ہماری حیا میں زمین آسمان کا فرق. اللہ کی حیا کیسی ہے؟ اللہ ہی کی شان کے لائق ہے, ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے. اللہ بڑی حیا والا ہے, اور کیا ہے, بڑا کرم والا ہے. جب بندہ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلاتا ہے, اللہ تعالیٰ حیا کرتا ہے, اللہ تعالیٰ کو حیا آتی ہے کہ اپنے بندے کو کیسے خالی ہاتھ لوٹائے. کیا مالک ہے, کیا بادشاہ ہے, اس کی بارگاہ میں کوئی ہاتھ پھیلائے تو جلدی خالی ہاتھ نہیں لوٹا. تو میرے بھائیو, دعا کو لازم پکڑو. اب سوال ہمارے موضوع کا جو دوسرا پوائنٹ ہے, دوسرا حصہ ہے, کہ دعا کی قبولیت کے اسباب کیا ہے. ہم کیا کریں کہ ہماری دعا کی گارنٹی ہو جائے کہ ہاں ہماری دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو. تو انشاءاللہ میں مختصر سے ٹائم میں 9 چیزیں آپ کے سامنے بیان کروں گا, 9 اسباب بیان کروں گا دعا کی قبولیت. سب سے پہلی چیز, اخلاص. اخلاص کا مطلب سمجھتے ہیں, یعنی خالص اللہ سے دعا مانگے, کوئی ملاوٹ نہ ہو, صرف اللہ سے مانگے, کسی اور کے در پہ نہ جائے. فَدْعُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, اللہ سے دعا کرو تو خالص اللہ سے دعا کرو, اخلاص پیدا کرو اپنے اندر, کوئی ریاکاری نہیں, کوئی دکھاوا نہیں, کوئی شرک نہیں, خالص اللہ سے دعا. ابھی آپ نے یوسف علیہ السلام کا واقعہ سنا ہمارے عابد بھائی سے. یوسف علیہ السلام جوان آدمی, خوبصورت آدمی, اسمارٹ آدمی, کمرے کے اندر, گھر کے اندر اکیلے ہیں, اکیلی عورت ہے, سارے کھڑکی دروازے عورت نے بند کر دیے اور بلا رہی اپنی طرف کہ آ جاؤ میرے پاس. کہنا تو آسان ہے, لیکن آپ اگر سچویشن کو محسوس کریں, حالات کو محسوس کریں, تو کیا اتنا آسان ہے اپنے آپ کو بچا پانا؟ اکیلا گھر ہے, ایک جوان مرد, ایک جوان عورت, کوئی دیکھنے والا نہیں, کوئی روکنے ٹوکنے والا نہیں, ویڈیو کیمرے کا ڈر نہیں, اور یوسف علیہ السلام اسی گھر میں رہتے ہیں کہ چلو کوئی باہری آدمی بھی شک کرنے والا. کون سی طاقت ہے جس نے حضرت یوسف کو بچایا ہے؟ قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا, اس عورت نے یوسف علیہ السلام کے ساتھ غلط کام کرنے کا ارادہ کر لیا تھا, اس نے زنا کا ارادہ کر لیا تھا, اس نے بدکاری کا ارادہ کر لیا تھا. وَهَمَّ بِهَا, اور یوسف علیہ السلام بھی کر لیتے ارادہ, لولا ارا برہان ربہ, اگر وہ اپنے رب کی دلیل نہ دیکھ لیتے. اپنے رب کی دلیل نہ دیکھ لیتے کیا مطلب؟ اپنے رب کا ڈر ان کے دل میں پیدا نہ ہو جاتا, یہ احساس پیدا نہ ہو جاتا میں اللہ کو کیا جواب دوں. اللہ کا ڈر پیدا ہوا اتنے نازک موقع پر کیوں؟ اللہ جواب دے رہا ہے, کذالک لنصرف عنہ السوء والفحشاء انہ من عبادنا المخلصین. یوسف میرا بڑا پکا بندہ تھا, مخلص تھا,
اخلاص تھا اس کے، مانگتا تھا تو مجھ سے مانگتا تھا، لو لگاتا تھا تو مجھ سے لگاتا. ارے اخلاص سے آدمی دعا کرے تو مشرک کی دعا بھی قبول ہو جاتی. آپ کہیں گے ارے مشرک کی دعا قبول ہے، قرآن سے ثابت ہے اخلاص سے دعا کرے تو مشرک کی دعا بھی قبول ہو جاتی. قرآن کہتا ہے سورہ عنکبوت کے اندر، فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. یہ مکہ کے کافر جب سمندر کا سفر کرتے تھے اور کشتی ان کی طوفان میں پھنس جاتی تھی تو اللہ کی بارگاہ میں اخلاص کے ساتھ دعا کرتے تھے، اللہ ان کا بیڑا پار کر دیتا تھا. فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. جب اللہ بچا لیتا تھا تو کہتے تھے ارے دیکھو ہمارے لات نے ہمیں بچا لیا، ہمارے منات نے ہمیں بچا لیا، ہمارے حبل نے ہمیں بچا لیا. اچھا ایک بات بولتا ہوں، وہ مکہ کے کافر جاہل تھے، مشرک تھے، مگر مصیبت کی گھڑی میں وہ بھی صرف اللہ کو پکارا. اور آج کا مسلمان کلمہ گو اتنا گیا گزرا ہے کہ مصیبت میں بھی اللہ کو نہیں پکارا، وہ مشکل اور پریشانی میں بھی کہتا یا علی المدد، یا غوث المدد، یا علی مشکل کشا. یہ سوچو کہ شرک کا کتنا گھٹیا درجہ ہے کہ وہ مشرک تھا کہ کم سے کم قرآن کہتا ہے کہ گاڑی پھنستی تھی، جب کشتی طوفان میں پھنستی تھی تو اللہ کو پکارتا تھا. یہ تو اتنا گیا، اللہ سب کو ہدایت عطا فرمائے. تو اخلاص بہت بڑی چیز ہے میرے بھائی، اخلاص پیدا کرو. خالص، خالص کا مطلب سمجھتے ہیں کہ نہیں؟ آج تو ویسے کوئی چیز خالص نہیں ملتی ہے نا، ہر چیز میں ملاوٹ. لیکن ایک چیز ہے، اگر وہ خالص ہے، آپ کی دعا خالص ہے تو اللہ آپ کی دعا کو قبول کرے. تو یہ ہو گئی پہلی چیز. دوسری چیز ہے، اللہ کے بارے میں ہم دعا کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، آپ کے دل میں کیا ہے؟ آپ اپنے دل کو ٹٹولیے. کہیں ایسا تو نہیں کہ دعا تو کر رہے ہیں لیکن دل جو ہے ڈاما ڈول ہو رہا ہے، پتہ نہیں میری دعا قبول ہوگی کہ نہیں. یہی تو غلط ہے. دعا کرو تو اس یقین کے ساتھ کرو کہ اللہ ہماری دعا قبول کرے. دل کے اندر شک رہے گا تو اللہ تعالیٰ خود کہتا ہے انا اند ظن عبدی بی، میرا بندہ جیسا میرے بارے میں گمان کرتا ہے میں ویسے ہی اس کو پھل دیتا ہوں. ہم یقین رکھیں گے تو اللہ یقیناً پھل دے گا، ہم شک کریں گے تو اللہ بھی ہمیں شک میں رکھے گا. اسی لیے اللہ کے پیارے نبی فرماتے، ترمذی کی روایت ہے، ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ، جب اللہ سے دعا کرو تو یقین کے ساتھ کرو کہ اللہ ہماری دعا قبول کرے گا. فإن اللہ لا يستجيب دعاء قلب اللاهين، اللہ کسی غافل دعا، کسی غافل دل والے کی دعا کو قبول نہیں. اچھا غار ثور کا واقعہ آپ نے سنا ہے کہ نہیں سنا؟ غار ثور میں اللہ کے نبی کے ساتھ کون تھا؟ حضرت ابو بکر صدیق. ایک ایسا موقع آیا، بخاری کی روایت ہے کہ حضرت ابو بکر کہتے ہیں کہ دشمن بالکل قریب آ گیا اور حضرت ابو بکر نے مارے ڈر کے کہا اے اللہ کے نبی، لو نظر احدہم تحت قدمیہ لابصر، ذرا سا اگر ان لوگوں نے نیچے دیکھ لیا، پیر کے نیچے دیکھ لیا تو ہم تو پکڑ لیے جائیں. یعنی یہ غار ہے، دشمن یہ سامنے سے جا رہا ہے، یہ پہاڑ کا غار ہے، دشمن پہاڑ کے پاس سے گزر، نیچے دیکھے گا تو پکڑ لیے جائیں. مگر اللہ کے نبی اس نازک موقع پر بڑے اطمینان سے جواب دیتے ہیں، یا ابا بکر ما ظنک باثنین اللہ ثالثہما، اے ابو بکر یہ بتاؤ کہ کیا ہم دو ہیں؟ کیا ہمارے ساتھ ایک تیسرا بھی ہے اللہ؟ تو یہ یقین ہوتا ہے. دعا کرو تو یقین کے ساتھ کرو کہ اللہ ہماری دعا قبول کرے گا، تب یقیناً دعا قبول کرے گا. شک کے ساتھ کرو گے تو اللہ دعا قبول نہیں کرے گا، یقین کے ساتھ دعا. اور تیسری چیز یہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنے کے لیے بیٹھے ہو تو ذرا اپنے ایمان کا بھی جیسا دو. ایمان کیسا ہے تمہارا؟ اپنے ایمان کو مکمل کرو، پھر اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو، پھر دیکھو اللہ دعا قبول کرتا ہے کہ نہیں قبول کرتا. اللہ نے تو وعدہ کیا ہے قرآن کے دوسرے پارے میں، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب،
اے میرے نبی جب آپ سے میرے بندے میرے بارے میں سوال کریں تو جواب دے دو میں قریب ہوں، اجیب و دعوت تدائی، میں دعا کرنے والے کی دعا کو ضرور قبول کرتا ہوں، صرف یہ شرط ہے فل یستجیبو لی، مانگے تو مجھ سے مانگے، ول یومنو بی، اور میرے اوپر ایمان رکھے، ایمان پیدا کرو اللہ کے ساتھ، ایمان جتنا پختہ اور کمپلیٹ ہوگا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کے قبول ہونے کے چانسز اتنے زیادہ بڑھ جائیں۔ چوتھی چیز یہ ہے میرے بھائی، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو، فرائض کی پابندی کرو، اور فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل کی پابندی کرو۔ فرض کے ذریعے اللہ کے قریب ہوں گے، اور جب نوافل کی پابندی کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ایسا بنا دے گا، ولی بن جائیں گے۔ لوگ بولتے ہیں نا وہابی لوگوں میں ولی نہیں ہوتا، بولتے ہیں نا ہمارے یہاں تو کوئی ولی نہیں ہوا، اور صحیح بات ہے ہمارے یہاں تو ایسا کوئی ولی نہیں پیدا ہوا کہ زندگی پر نماز نہ پڑھے اور ولی بن جائے، ہے نا۔ یہ کشمیر کے ہمارے عابد بھائی آئے، ابھی ایک موبائل پر میسج آیا کشمیر کے بارے میں، کشمیر کے ایک پیر صاحب گئے امریکہ، اب امریکہ سے جب آئے تو ان کے مرید لوگ کہنے لگے کہ ارے ہمارے پیر صاحب کی اصل کرامت تو امریکہ میں سمجھ میں آئی، کہا وہ کیسے؟ کہا کہ جب یہ ایئرپورٹ پر پہنچے تو جیسے ہی یہ گیٹ کے پاس پہنچتے گیٹ کا دروازہ اپنے آپ کھل جاتا، اور سیڑھی پر جیسے ہی یہ پیر رکھتے سیڑھی اپنے آپ اوپر جانے لگتی۔ تو آپ لوگ بھی اگر اس طریقے سے کوئی ولی بننا چاہے تو کینٹ اسٹیشن پر بھی ایسی سیڑھی آئی پی مال وغیرہ بھی لگی ہے نا۔ تو ولی کون ہے؟ اللہ کے رسول کی ایک حدیث پڑھ کے میں سناتا ہوں کہ ولی کون ہے۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یعنی یہ حدیث بھی حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ اچھا یہ حدیث ہمارے وہ بھائی لوگ بہت پڑھتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم لوگ اولیاء کو مانتے ہیں، یہ حدیث بہت پڑھتے ہیں، آج یہ حدیث کہہ لے، حدیث کی زبان سے سن لیں، من عادا لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر میرے کسی ولی سے دشمنی کرو گے تو میں اعلان جنگ کرتا ہوں۔ اللہ کے کسی ولی سے دشمنی کرنا، کس کے خلاف جنگ کرنا ہے؟ اللہ کے خلاف۔ لیکن آگے اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ ولی کون، فرمایا میرا بندہ سب سے زیادہ اگر میرا مقرب بنتا ہے، میرا ولی بنتا ہے تو مما افترضتُ علیہ، جو میں نے اس کے اوپر فرض کیا ہے، فرض نماز ہے، فرض روزہ ہے، فرض زکات ہے، فرض حج ہے، فرائض کے ذریعے بندہ میرے قریب آتا ہے۔ وما يزال يتقرب الي بالنوافل، اور فرائض کے بعد جب بندہ نوافل کی پابندی بھی کرنے لگتا ہے۔ مجھے کہنے دیجئے کہ آج ہمارے اندر نوافل کا اہتمام نکل، کتنے لوگ ہیں جو آج نفل نمازیں پڑھتے ہیں، چاشت کی نماز ہے، تہجد کی نماز ہے، یا ایسے بھی مسجد میں آئے تو جتنا وقت ہے، یہاں تو ہم گھڑی دیکھ کے مسجد میں آتے ہیں اور سنت جتنا جلدی پڑھ کے چاہے نکل جائے۔ کتنے لوگ ہیں رمضان کے علاوہ نفل روزے رکھتے ہیں؟ بہت، اگر اللہ نے توفیق دے دی تو محرم کی 10 تاریخ کا روزہ رکھ، عرفہ کا روزہ رکھ لیں۔ میرے نبی تو جمعرات اور سوموار کو پابندی سے روزہ رکھتے، ایام 20 کا روزہ، 13, 14, 15، چاند کی 13, 14, 15 کو اللہ کے رسول وسلم روزہ رکھتے۔ تو ہم لوگ جب اہل حدیث ہیں تو ہمارے ایمان اور عمل کا لیول بھی اونچا ہونا چاہیے، ہمارے یہاں نوافل سے بڑی لاپرواہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے؟ جب بندہ فرائض کے بعد نوافل کی پابندی کرتا ہے تو میرے قریب آنے لگتا ہے، حتی احبہ، یہاں تک کہ وہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے، اللہ کا ولی بن جاتا ہے۔ اور جب اللہ کا ولی بن جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کنت سمعہ الذی یسمع بہ، میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ چھوتا ہے، وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا، میں اس کا پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے۔ کیا مطلب؟ اس کا مطلب کہ ولی اپنی آنکھ سے نہیں دیکھتا، نعوذ باللہ، اللہ کی آنکھ سے دیکھتا ہے۔ کیا مطلب؟ یہ حدیث پڑھ کے کوئی گمراہ کر سکتا ہے آپ کو کہ دیکھو اللہ کا ولی اپنی آنکھ سے نہیں دیکھتا، اللہ کی آنکھ سے، بخاری کی حدیث ہے۔ اگر آپ سے کوئی پوچھ لے کہ اس حدیث کا کیا مطلب، کیا جواب دے گا؟ اللہ کی آنکھ سے نہیں دیکھتا ہے،
اللہ تعالیٰ یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ میں اپنے بندے کی آنکھ بن جاتا ہوں، یعنی اس کی آنکھ کی حفاظت کرتا ہوں، وہ اپنی آنکھ سے کوئی غلط کام نہیں کرتا، اپنے ہاتھ سے کوئی غلط کام نہیں کرتا، اپنے پیر سے میں اس کی حفاظت کرتا ہوں. وَلَئِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ، اور جب بندہ میرا محبوب بن جاتا ہے تو جب میری بارگاہ میں ہاتھ پھیلاتا ہے تو میں اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں. تو اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ مستجاب الدعوات بن جائیں، آپ جب اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں آپ کی دعا قبول ہو جائے، تو آج سے ٹھان لیجئے کہ فرائض کی پابندی بھی کریں گے اور ساتھ میں نوافل کی پابندی بھی کریں گے انشاءاللہ. اس کے بعد نمبر 6، کاروبار میں مندی آئی تو خوب دعا ہو رہی ہے، نماز ہو رہی ہے، اور کاروبار میں چلتا آیا تو فرصت ہی نہیں ہے کہ کہاں سے دعا کریں، یہ بھی بہت بڑا رونا ہے. بیماری آئی تو خوب دعا ہو رہی کہ اللہ میری بیماری کو درست کر دے، اور صحیح ہو گئے تو اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ نہیں. جتنا آپ اچھے دنوں میں اللہ کو یاد کریں گے، اللہ اتنا ہی آپ کو برے دنوں میں یاد کریں گے. جی ہاں، یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، اللہ کے نبی کی حدیث ہے. امام بیہقی رحمت اللہ علیہ شعب الایمان میں یہ حدیث لائے ہیں، اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، من سرہ ان یستجیب اللہ له عند الشدائد والقرب فلیکثر الدعاء فی الرخاء، جو یہ چاہتا ہے کہ پریشانی میں مصیبت میں اللہ اس کی دعا کو قبول کرے تو اپنے اچھے دنوں میں وہ اللہ کو یاد. آپ صحت ہے، تندرستی ہے، تب بھی اللہ کے آگے، کاروبار چل رہا ہے، سب کچھ اچھا چل رہا ہے، بال بچے صحت مند ہے، تب بھی اللہ سے دعا. آپ خوشحالی میں اچھے دنوں میں اللہ کو یاد کیجئے، آپ کی پریشانی کے دنوں میں آپ کی دعا جلدی قبول ہو، یہ اصول یاد رکھیے اللہ تعالی. نمبر 7، دعا کی قبولیت کا 7واں طریقہ میرے بھائیو یہ ہے کہ اللہ کو کثرت سے یاد کیجئے، اللہ کو زیادہ سے زیادہ یاد کیجئے، اللہ کو کبھی بھولیے مت، جب موقع ملے اللہ کا ذکر کرتے رہیے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ثلاثۃ لا يرد اللہ دعوتہ، 3 لوگوں کی دعائیں اللہ تعالیٰ کبھی لوٹاتا نہیں. کون ہیں 3 لوگ؟ الذاکر اللہ کثیرا، اللہ کو زیادہ سے زیادہ یاد کرنے والا، ودعوۃ المظلوم، اور مظلوم کی دعا، والامام المقسط، اور انصاف کرنے والے امام کی دعا. اب بات آئی ہے تو میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں. ابھی ہمارے عابد بھائی نے ایک بات کہی کہ ووٹ دینا حرام. میں بڑے معذرت کے ساتھ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس مسئلے میں جو صحیح اور مستند ہمارے سلفی علماء ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ووٹ دینا حرام نہیں. ہم کسی اسلامی حکومت میں نہیں رہتے، ہم ہندوستان میں ایک جمہوری ملک میں رہتے ہیں، اور یہاں ووٹ دینا یہ کسی کو حاکم بنانا نہیں ہے. قرآن کی جتنی آیتیں پڑھی جاتی ہیں کہ ووٹ دینا حرام ہے، وہ آیتیں کہتی ہیں کہ باطل کو حاکم بنانا غلط ہے. ہم ووٹ نہ دیں تب بھی جس کو بادشاہ بننا ہو تو بادشاہ بنے گا ہی بنے، ہے کہ نہیں؟ جس کی سرکار بننی ہے وہ تو بنے گی بنے گی، ہم ووٹ دیں یا نہ دیں. اس ملک میں جہاں عدالت سے لے کے سزاؤں سے لے کر کے تمام چیزوں میں جمہوریت چل رہی ہے، ہماری شریعت تو نہیں چل رہی ہے کہ ہم اپنی شریعت کو اپلائی کریں. اس ملک میں زیادہ تر سلفی علماء، جو مستند اور محقق سلفی علماء ہیں، ان کا کہنا ہے الیکشن میں حصہ لینا یا ووٹ ڈالنا یہ حرام نہیں. ووٹ کی حیثیت ایک شہادت اور گواہی کی. آپ کے محلے میں 2 کینڈیڈیٹ کھڑے ہوئے، آپ جس کو ایماندار سمجھتے ہیں، اچھا سمجھتے ہیں، اس کو ووٹ دیجئے، آپ کا ووٹ اس کے حق میں گواہی ہے کہ ہاں آپ اس کو بہتر سمجھتے ہیں. بس سیدھی سی بات، ووٹ آپ دیں ذمہ دار کی حیثیت سے، یہ سوچ کے دیں کہ آپ اس کو ووٹ دے کے گواہی دے رہے ہیں کہ وہ اچھا آدمی. اگر آپ نے بے ایمان آدمی کو، واہیات آدمی کو، غلط آدمی کو، ہاں کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، محلے میں 2 کینڈیڈیٹ اٹھے، دونوں گڑبڑ ہیں. اب ایسی صورت ہے کہ دونوں گڑبڑ ہیں، اب یہاں شریعت کا وہ اصول لاگو ہوگا کہ جس کا نقصان کم ہے، جو امت کے حق میں، ملت کے حق میں، قوم کے حق میں کم نقصان دے. ہمارے پاس کوئی تیسری چوائس نہیں. تو ہندوستان کے اس ماحول میں، اور ابھی ہمارے رفیق بھائی نے کہا کہ بی ایچ یو کے علاقے کے لوگ ووٹ نہیں دیتے، یہ ہمارے لیے دلیل نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں مسلمانوں کو زیادہ ووٹ دینا چاہیے. آج ہندوستان میں ہماری سیاسی طاقت اسی لیے کمزور ہے کہ آج بہت سارے مسلمان ووٹ نہیں دیتے.
आज हमारे वोट बैंक की कोई हैसियत नहीं है। इस मुल्क के अंदर अगर हम अपनी बात मनवाना चाहते हैं मेरे भाइयों, तो हमें इलेक्शन में हिस्सा लेना पड़ेगा। लिहाजा ये कहना कि वोट डालना हराम है, ये सही बात नहीं है। तो अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं कि इंसाफ करने वाला इमाम, इमाम मुक्सिद जो होता है, इंसाफ करने वाला इमाम, उसकी दुआ अल्लाह ताला कबूल करता है। नंबर आठ, आठवीं चीज दुआ की कबूलियत का आठवां सबब यह है मेरे भाइयों, अल्लाह ताला के नामों के जरिए उससे दुआ। वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदउहु बिहा, अल्लाह ताला के बड़े प्यारे प्यारे नाम है, बड़े खूबसूरत नाम है, तुम उन नामों के जरिए अल्लाह से दुआ करो। अल्लाह के नामों का वसीला लगा के अल्लाह से दुआ। औलाद मांगनी है, अय अल्लाह तू वहाब है, तू देने वाला है, मुझे भी नेक औलाद। देखो मूसा अलैहि सलाम क्या दुआ करते हैं अल्लाह से, फग़फिर लना वरहमना व अंत खैरुल गाफिरीन, आय अल्लाह तू हमें बख्श दे, हमारे ऊपर रहम फरमा, इसलिए कि तू तमाम बख्शने वालों में सबसे बेहतरीन बख्शने वाला है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं, वकाल रब्बिग़फिरली व हबली मुल्क ला यंबगी लिअहदिन मिन बादी, आय अल्लाह तू मुझे ऐसी बादशाहत अता फरमा जो मेरे बाद किसी को न मिले। जानते हैं सुलेमान अलैहि सलाम को कैसी बादशाहत मिली थी? जिन्नात उनके कंट्रोल में थे, हवाएं उनके काबू में थी, परिंदों की बोलियां समझते थे, ऐसी बादशाहत दुनिया में अल्लाह ने किसी को नहीं। तो सुलेमान अलैहि सलाम दुआ कर रहे हैं कि ऐ अल्लाह मुझे ऐसी बादशाहत दे जो मेरे बाद किसी को ना मिले। इन्नका अंतल वहाब, ऐ अल्लाह तू सबको देने वाला है, मुझको। हजरत याकूब अलैहि सलाम अपने बच्चों से कहते हैं, قال سوف استغفر لكم ربي ان ربي هو الغفور الرحيم, اے میرے بچوں میں تمہارے لیے اللہ سے معافی مانگوں گا, اللہ سے مغفرت کی دعا کروں گا, اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا۔ تو کیا سمجھ میں آیا کہ اللہ سے جیسی دعا مانگنی ہو ویسا اللہ کا نام, ویسی اللہ کی صفت ہم اس کا سوال کریں۔ اب ایک بہت کام کی بات بتانے جا رہا ہوں, اس کو کہیں نوٹ کر لیجئے, دماغ کے کسی کھانے میں بٹھا۔ अल्लाह ताला के 99 नाम तो आपको पता है, लेकिन एक नाम है अल्लाह का जिसका नाम है इस्मे आजम। इस्मे आजम क्या है? इस्मे आजम एक दुआ है, और ये वो दुआ है कि अगर आदमी अपनी दुआ में इसको पढ़ ले तो उसकी दुआ यकीनन कबूल होगी, उसकी दुआ की गारंटी हो जाएगी। क्या है वो इस्मे आजम? मुस्नद अहमद की रिवायत है, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी को देखते हैं कि वो दुआ कर रहे हैं अल्लाह के, क्या दुआ कर रहे हैं? अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बि अन्नी अशहदु अन्नक अल्लाह, ऐ अल्लाह मैं तुझसे दुआ करता हूं, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मैं तुझसे दुआ करता हूं, बि अन्नी अशहदु मैं गवाही दे रहा हूं, अन्नक अल्लाह के तू ही अल्लाह है, ला इलाहा इल्ला अंता तेरे अलावा कोई माबूद नहीं है, अल अहद समद तू एक है, तू बेनियाज है, अल्लज़ी लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, तेरा कोई बेटा नहीं, तेरा कोई बाप नहीं, न तुझे किसी ने जना है, न तूने किसी को जना है, तू अकेला है, तेरा कोई बराबरी करने वाला नहीं है। ये दुआ उन्होंने पढ़ी सहाबी ने, नबी ने सुना, कहा कि जानते हो इन्होंने कौन सी दुआ मांगी है? इन्होंने अल्लाह से इस्मे आजम के वसीले से दुआ। लोग बोलते हैं वहाबी लोग वसीला को नहीं, हम लोग वसीला को मानते हैं मगर इधर उधर का वसीला नहीं मानते, जो साबित है कुरान हदीस। नबी अकरम ने फरमाया कि ये अल्लाह के इस्मे आजम के वसीले से दुआ कर रहे हैं, अल्लज़ी इज़ा सुइला बिही आता, इस्मे आजम के वसीले से अगर अल्लाह से दुआ मांगी जाए, ये इस्मे आजम याद कर लीजिए मेरे, जब भी अल्लाह की बारगाह में दुआ करें ये जरूर पढ़ लिया करें, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बि अन्नी अशहदु अन्नका अल्लाहु ला इलाहा इल्ला अंता अल्हदु समदु लज़ी लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये ज्यादा मुश्किल नहीं, 5 मिनट लगेगा आपको याद करने में, इसको याद कर लीजिए। अल्लाह के नबी फरमा रहे इसके वसीले से जो दुआ मांगता है अल्लाह उसकी दुआ को जरूर कबूल करता है। 8 चीजें हो गई, अब 9वीं और आखिरी चीज हम बयान करके, अल्लाह की बारगाह में आप चाहते हैं कि आपकी दुआ कबूल हो तो अल्लाह का वसीला तलाश कीजिए।
اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان والو تم اللہ سے ڈرو اور اللہ کی بارگاہ میں وسیلہ تلاش کرو۔ اب یہ وسیلہ کیا ہے؟ وسیلہ کا مطلب ہے وہ عمل جس سے اللہ کے ہم قریب ہو جائیں۔ اب کون کون سی چیزوں کا وسیلہ ہم لگا سکتے ہیں؟ چار چیزوں کا وسیلہ ہم لگا سکتے ہیں۔ نمبر ایک، اللہ تعالیٰ کے ناموں کا وسیلہ۔ اے اللہ تو رزاق ہے، سب کو روزی دیتا ہے، اے اللہ میں بڑا روزی روٹی کے لیے پریشان ہوں، مجھے بھی روزی دے۔ اے اللہ تو نے زکریا علیہ السلام کو بڑھاپے میں بیٹا دیا، ابراہیم کو بڑھاپے میں اسماعیل دیا، اے اللہ اولاد کے لیے ترس رہا ہوں، مجھے اولاد دے۔ اے اللہ تو نے ایوب کو شفا دی، تو شفا دینے والا شافی ہے، اے اللہ بیمار ہوں مجھے شفا دے۔ اس طریقے سے دعا اللہ کے ناموں کا وسیلہ لگا کے دعا۔ نہیں، یہ وسیلہ کی پہلی قسم۔ وسیلہ کی دوسری شکل کیا ہے؟ ایمان کا وسیلہ لگا۔ ایمان کا وسیلہ لگانا کہ اے اللہ گنہگار ہوں، خطا کار ہوں، لیکن تیرے اوپر ایمان تو رکھتا ہوں، تیری توحید پر تو ہوں، اے اللہ اس ایمان کے بدلے میری دعا کو قبول۔ سونے کے ٹائم اللہ کے نبی نے ایک دعا سکھائی، جب بندہ سونے لگے، بستر پہ جانے لگے، تو وضو کرے، اور وضو کرنے کے بعد ایک دعا سکھائی۔ پتا نہیں آپ کو وہ دعا یاد ہے کہ نہیں، یاد ہونی چاہیے، بڑی پیاری دعا ہے۔ اور یہ دعا پڑھ کے اگر کوئی سو جائے اور موت آ جائے تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں ایمان پر موت آئے۔ اللہم لک اسلمت وبک آمنت علیک توکلت والیک انبت والیک حاکمت، ہے نا؟ اے اللہ میں تیرے اوپر ایمان لایا، اے اللہ میں اسلام میں نے قبول کیا، تیری بارگاہ میں رجوع کیا، اے اللہ تو میرے تمام گناہوں کو معاف۔ تو یہاں ایمان کا وسیلہ لگایا جا رہا ہے، ایمان کا وسیلہ لگانا بھی جائز۔ اور وسیلہ کی تیسری قسم یہ ہے میرے بھائیوں، نیک آدمی کا وسیلہ لگا۔ کوئی اللہ کا نیک بندہ ہے، بزرگ، زندہ ہے، موجود ہے، یہ نہیں کہ آپ یہاں بیٹھے ہیں اور وہ اجمیر میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ یہاں سے بیٹھے بیٹھے ان کے وسیلے سے دعا مانگ۔ نیک آدمی ہے، اللہ کا ولی ہے، بزرگ آدمی ہے، آپ اس کے پاس جاتے ہیں کہ ذرا ہمارے حق میں بھی دعا کر دیجیے، یہ وسیلہ کی جائز شکل ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے آئے ان کے پاس اور کہنے لگے یا ابا نستغفر لنا، اے ہمارے ابا، ہم لوگ بڑے گنہگار ہیں، ہم نے بڑی غلطی کی، اپنے بھائی کے ساتھ بڑا ظلم کیا ہے، آپ اللہ سے ہمارے لیے دعا کر۔ تو دیکھیے، اپنے باپ کو نیک سمجھتے تھے، اللہ کا بزرگ بندہ سمجھتے تھے، اپنے باپ سے دعا کروا رہے۔ حضرت عمر فاروق کے زمانے میں بارش ہونا بند ہو گئی، قحط سالی پڑ گئی، سوکھا پڑ گیا۔ حضرت عمر فاروق حضرت عباس کے پاس، عباس کون ہے؟ کس کے چچا؟ اللہ کے رسول کے چچا ہے۔ اگر نبی کی زندگی میں نبی سے دعا کراتے تھے تو نبی کے انتقال کے بعد نبی کے چچا سے دعا کرائی ہے۔ پتا یہ چلا کہ صحابہ کا عقیدہ بھی یہی تھا کہ جو انتقال کر چکے ہیں، جو دنیا سے جا چکے ہیں، ان کے وسیلے سے دعا نہیں کی جا سکتی۔ بخاری کی روایت ہے، حضرت عباس کے پاس اللہ کے صحابہ کرام آئے، اللہ کے رسول کے، عمر فاروق کا زمانہ ہے، اور صحابہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کر، اللہم انا کنا نتوسل الیک بنبینا، اے اللہ ہمارے رسول زندہ تھے تو ہم ان سے دعا کراتے تھے، و انا نتوسل الیک بعم نبینا، اے اللہ آج اپنے نبی کے چچا کے ذریعے ہم دعا کروا رہے ہیں، اے اللہ تو بارش عطا فرما، اور بارش ہوتی۔ تو نیک آدمی سے دعا کرانا یہ بھی وسیلہ کی ایک شکل ہے۔ اور یہی پر میں ایک بات بتا دوں، بہت خاص بات، کہ جب آپ کسی اپنے مومن بھائی کے لیے دعا کریں، اس کے پیٹ کے پیچھے، مثال کے طور پر ہم نے عابد بھائی سے کہا کہ بھائی آپ ہمارے لیے دعا کیجیے، انہوں نے ہم سے کہا کہ آپ ہمارے لیے دعا کیجیے، یہ چلے گئے کشمیر، ہم ہیں بنارس میں، اب یہاں سے ہم دعا کرتے ہیں کہ بھائی اللہ ان کو خوش رکھے، ان کی زندگی میں خوشیاں عطا فرمائے، برکتیں دے۔ جب ہم ان کے لیے ان کی پیٹ کے پیچھے دعا کریں گے تو حدیث کیا بتاتی ہے معلوم ہے؟ چلیے حدیث پڑھ کے آپ کو سنا دیتا ہوں۔ یہ حدیث آپ کو ملے گی
مسلم شریف کے اندر. حضرت ام دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابیہ ہیں, ان کی لڑکی کا نام تھا دردا. ام دردا کا مطلب دردا کی ماں. تو ام دردا نے اپنے داماد سے کہا, داماد کا نام کیا تھا؟ صفوان. حضرت ام دردا کو پتا چلا کہ میرے داماد حج کرنے جا رہے, تو داماد سے کہتی ہیں کہ مجھے پتا چلا ہے کہ اتورید الحج العام, اس سال آپ حج کرنے جا رہے ہیں. تو داماد نے اپنی ساس سے کہا کہ ہاں میں جا رہا ہوں. تو حضرت ام دردا کہتی ہیں فدع اللہ لنا بخیر, ذرا ہمارے لیے دعا کیجیے کہ حج پہ آدمی جائے. اس سے ایک مسئلہ یہ بھی ثابت ہوا کہ کوئی حج پہ جانے لگے تو دعا کروا سکے. کہا کہ ہمارے لیے دعا کیجیے گا. کیوں؟ صحابہ کرام جب کوئی بات کہتے تھے تو دلیل بھی اللہ کے رسول کی حدیث سے دیتے, یہ ان کا انداز تھا. کہا کہ آپ ہمارے لیے دعا کیجیے گا اس لیے کہ میں نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ دعوت المرء المسلم لأخیہ بظہر الغیب مستجابت, جب کوئی مسلمان اپنے بھائی کی پیٹ کے پیچھے اس کے لیے دعا کرتا ہے تو اس کی دعا کو, ایک تو ہوتا ہے کہ میں آپ کے سامنے دعا کروں, آپ کے منہ پر کہہ رہا ہوں کہ اللہ آپ کی روزی میں برکت دے, یہ دعا بھی قبول ہوگی, مگر اس میں تھوڑا سا یہ اس بات کا خطرہ ہو سکتا ہے کہ شاید آپ کو دکھانے کے لیے میں نے یہ بات کہی ہے نا. لیکن ایک ہوتا ہے کہ میں آپ کی پیٹ کے پیچھے آپ کے لیے دعا کروں, اس کا مطلب کہ واقعی میں آپ سے محبت کروں, ہے نا, اس میں ریاکاری نہیں ہوتی. تو اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں کہ جب کوئی مسلمان اپنے بھائی کے لیے اس کی پیٹ کے پیچھے دعا کرتا ہے تو وہ دعا کیا ہوتی ہے؟ قبول ہوتی. اور عند رأسہ ملک موکل, اور جب اپنے بھائی کے لیے آدمی دعا کرتا ہے تو بغل میں اس کے سر کے پاس ایک فرشتہ اللہ تعالیٰ مقرر ہے, ادھر یہ دعا کر رہا ہے ادھر وہ فرشتہ آمین کہہ رہا ہے. اللہ میں کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ, مثال کے طور پر کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ ہی بھائی کو برکت دے, تو فرشتہ کیا کہہ رہا ہے؟ آمین. اور آمین کہنے کے ساتھ ساتھ فرشتہ یہ بھی کہہ رہا ہے وَلَكَ بِمِثْلٍ, اور تم جو دعا کر رہے ہو اللہ تم کو بھی وہی دے. کیا بات! اس کو کہتے ہیں دونوں ہاتھ میں لڈو. آدمی دوسرے کے لیے دعا مانگ رہا ہے, ایک تو دعا کی گارنٹی مل رہی ہے کہ دعا قبول ہوگی, دوسرے اللہ تعالیٰ ایک فرشتے کو مقرر کر رہا ہے, تیسرے فرشتہ آمین بول رہا ہے, اور چوتھے فرشتہ یہ بھی کہہ رہا ہے تو جو اس کے لیے مانگ رہا ہے اللہ تجھ کو بھی دے, ہے نا. اگر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کے کاروبار میں برکت دے تو فرشتہ کہتا ہے تیرے کاروبار میں بھی برکت. یہ ہے اپنے مسلمان بھائی کی پیٹ کے پیچھے دعا کرنے کا فائدہ. تو یہ بھی وسیلہ کی ایک شکل کہ بھائی ہم اپنے مسلمان بھائی کے لیے ہم دعا کر رہے ہیں, گویا ہم وسیلہ بن رہے ہیں, ہم ذریعہ بن رہے ہیں. اور وسیلہ کی چوتھی اور آخری شکل, اپنی حالت کے ذریعے ہم اللہ سے دعا کر رہے ہیں. بیمار ہیں بستر پہ پڑے, اے اللہ بیمار ہوں بستر پہ پڑا ہوں پروردگار, اس حال میں تو میری دعا قبول کر. موسیٰ علیہ السلام نے ایک قبطی کو مکہ مارا, مر گیا, بھاگے مصر سے, بھاگ کے کہاں پہنچے؟ مدین پہنچے. اب بیچارے بھوکے پیاسے کئی دن سے, بھوکے پیاسے ایک پیڑ کے نیچے بیٹھ کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں, رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر, اے اللہ تیرا بندہ موسیٰ تیرے در کا محتاج ہے, اللہ اپنے بندے کی دعا قبول کرے. اپنے حالات کو وسیلہ بناؤ, اپنی پریشانی کو وسیلہ بناؤ, اپنی مصیبتوں کو وسیلہ بناؤ. زکریہ علیہ السلام کو دیکھو, 90 سال کی عمر ہو گئی ہے, بال پک گئے ہیں, چہرے پہ جھریاں آ گئی ہیں, رب انی وہن العظم منی, اے اللہ تیرے بندے زکریہ کی ہڈیاں خراب ہو گئی ہیں, واشتعل الراس شیبا, اے اللہ تیرے بندے زکریہ کے بال پک گئے ہیں, ولمکم بدعائی کا رب شقیا, لیکن اے اللہ تیرا بندہ زکریہ تیری بارگاہ سے مایوس نہیں, اے اللہ اپنے بندے زکریہ کو ایک بیٹا عطا کر. اپنے حالات کا وسیلہ لگاؤ, اپنی مصیبتوں کا حوالہ دو. اللہ کو تو سب پتا ہے, لیکن جب آدمی اللہ کی بارگاہ میں اپنی بے چارگی اپنی کمزوری ظاہر کرتا ہے تو اللہ کہتا ہے میرا بندہ اتنے درد کے ساتھ مانگ رہا ہے, چلو دے دیتا ہوں. تو یہ وسیلہ کی چوتھی شکل ہے میرے بھائی. تو وسیلہ چار, اگر آپ آج کے بعد کوئی پوچھے کہ وہابی لوگ وسیلہ نہیں مانتے تو جواب دے دیجئے گا کہ نہیں بھائی ہم لوگ وسیلہ مانتے ہیں, جائز والا وسیلہ مانتے ہیں.
پہلا وسیلہ اللہ کے نام کا وسیلہ، دوسرا وسیلہ ایمان کا وسیلہ اور نیک عمل کا وسیلہ۔ وہ واقعہ تو آپ لوگوں نے سنا ہوگا، بچے بچے کو یاد ہوگا، بنی اسرائیل کے تین لوگ غار میں پھنس گئے تھے، اپنے اپنے عمل کا وسیلہ دیا تھا کہ نہیں دیا تھا۔ اس سے ایک سبق یہ ملا کہ زندگی میں کچھ عمل ایسا بھی کرو کہ مصیبت کے ٹائم وسیلہ لگانے کے کام آئے، ہے نا؟ کچھ ایسا عمل بھی کرو جو صرف اللہ کے لیے ہو، جس میں کوئی ریاکاری نہ ہو، کوئی دکھاوا نہ ہو، کہ کبھی اگر اللہ سے مانگنا پڑے تو کہو اے اللہ وہ عمل میں نے تیرے لیے کیا۔ تو ایک ہو گیا اللہ کے نام کا وسیلہ، ایک ہو گیا ایمان اور نیک عمل کا وسیلہ، اور تیسرا وسیلہ کون سا بتایا میں نے؟ بھول گئے ہیں؟ کسی نیک بندے سے دعا کروا کے، یہ بھی وسیلہ کی ایک شکل، نیک بندے سے دعا کروانا۔ اور چوتھا اور آخری کہ دعا کرنے والا اپنے حالات کا وسیلہ لگائے۔ یہ بہت اہم عنوان تھا میرے بھائیو، اور چونکہ کل جو ہے بڑھیا دائی پر تقریر کرنے کے بعد جو ہے جب میں گھر پہنچا تو سردی کا شکار ہو گیا، آج طبیعت بالکل نہیں تھی میری آنے کے لائق، لیکن اب چونکہ پروگرام ہوتا ہے اور مولوی صاحب نہ آئے تو عوام جو ہے کچھ اور سمجھتی ہے، تو اس لیے میں نے کہا کہ آپ کے سامنے حاضری دے دوں۔ مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ دعا کی اہمیت کو سمجھیں اور دعا کو اپنی زندگی کا ایک شعار بنائیں۔ ہمارے بہت سارے بھائی ہیں، غور کریں اپنی زندگی میں دعا کبھی کرتے ہی نہیں، بہت بہت بدنصیب ہیں۔ دعا، اچھا یہ بھی نہیں ہے کہ نماز کے بعد ہی دعا، نماز کے بعد بھی دعا کر سکتے ہیں، دعا کا کوئی فکس ٹائم نہیں، کبھی بھی دعا کرو۔ جمعہ کے دن حدیث میں آتا ہے کہ ایک گھڑی ایسی ہے جو قبولیت کی گھڑی، دعا کے جمعہ کے دن کبھی بھی مسجد میں آؤ، اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلاؤ، رات میں بستر پہ بیٹھے ہوئے ہو اگر ناپاک نہیں ہو پاک ہو، اللہ کی بار، رات کا ٹائم بھی قبولیت کا ٹائم، فجر کے پہلے رات میں نیند کھل گئی اللہ کی بارگاہ میں، وضو ہے تو بھی، وضو نہیں تو بھی، دعا کے لیے وضو ضروری نہیں، وضو ہے تو اچھا ہے، وضو نہیں تو ضروری نہیں۔ تو دعا کے لیے کوئی فکس ٹائم نہیں، کب پتہ نہیں کب اللہ تعالی ہماری کون سی دعا اللہ کی بارگاہ میں جا کے ٹکرا جائے، اللہ کے عرش سے ٹکرا جائے اور ہماری دعا کو، تو اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ ہم کثرت سے اس سے دعا کریں۔ اور جو یہ دعا کی قبولیت کے اسباب بیان کیے گئے، اللہ ان اسباب پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک اہم چیز چھوٹ گئی مجھ سے، دعا کی قبولیت کے لیے ایک بہت ضروری چیز یہ ہے، انسان کی کمائی حلال، کمائی حلال ہو، انسان کے پیٹ میں جانے والا لقمہ حلال، حرام خور کی دعا اللہ قبول نہیں، کمائی حلال ہونی چاہیے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسلم شریف کی روایت کہ ایک آدمی لمبا سفر کر کے آتا، اشعث اکبر، چہرہ بالکل گرد و غبار سے اٹا ہے، کپڑے گندے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلا کے کہتا ہے یا ربی یا ربی، اے اللہ میری یہ دعا قبول کر لے، یہ دعا قبول کر لے، وَمَطْعَمُهُ حرام، لیکن کھانا حرام کمائی کا، وَمَشْرَبُهُ حرام، پانی حرام کمائی کا ہوتا ہے، وَمَلْبَسُهُ حرام، کپڑا حرام کمائی کا ہوتا ہے، وَغُزِّيَ بِالْحَرَام، پرورش حرام کمائی کی ہوتی ہے، فَأَنَّى يُسْتَجَابُ لِذَالِكَ، اللہ کے پیارے نبی کہتے ہیں اس کی دعا کہاں سے۔ تو میرے بھائیو، کسی کا قول ہے اطب مت امکا تجب دعوت، اپنی کمائی کو حلال کر لو دعا تمہاری قبول، کمائیوں پر توجہ دیں، حرام کمائی سے بچیں، حلال کمائی کھائیں اور اللہ سے دعا کریں جو اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو سکھائی تھی، بڑی پیاری دعا کہ اے اللہ ہمیں اتنی حلال روزی دے دے کہ تیرے حرام سے بے نیاز ہو، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک، اتنی حلال روزی دے دے کہ حرام کی ضرورت نہ پڑے، اور اے اللہ تو اپنے فضل سے اتنا نواز دے کہ تیرے سوا اور کسی اور کی ضرورت نہ پڑے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی کمائیوں کو حلال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے، ہمیں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، جو قرض دار ہیں اللہ ان کے قرضوں کی ادائیگی فرمائے، اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے، اللہ ہمیں کتاب و سنت کا عامل بنائے، اللہ ہمیں توحید پر چلنے والا بنائے، اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے، اللہ ہماری مسجدوں کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمارے جان و مال کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمیں کتاب و سنت کی روشنی میں اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہماری ماؤں بہنوں کو بھی اسلامی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، جب تک دنیا میں زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھے اور خاتمہ ایمان پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ۔